20 डालो, मतलब 10 आइटम में 20 आइटम डालो, 15 आइटम में, ऐसे बताते हैं, लेकिन हम लोग कबूल नहीं करते, बहुत सारे आदमी कबूल करते हैं। इसके लिए क्या है, क्या ये जो आखिरी ये डालो 120 डालो, क्या 120 डालो, वो क्या चीज है? नहीं, ये मतलब अभी 80 रियाल में उसके साथ अभी हमारा सौदा हो गया, वो बोलता है नहीं कि इसका कीमत 120 रियाल डालो, मतलब एग्जाम्पल है, मतलब ओके ये बात है। अभी एक रिवाज हो गया ऐसा जी आदमी हमारा ये नहीं कि हम नाराज नहीं कि आदमी लोग पास ये जब नहीं मांगता आदमी लोग चला जाता है, लेकिन ऐसा बहुत ये ऐसा आदमी के लिए क्या हिदायत, क्या दुआ कर सकता है थोड़ा बताइए। वो अच्छा, उसमें ये भी है कि वो आपको देंगे तो 80, लेकिन आपसे जो रसीद लेंगे वो 120 की लेंगे, ये क्या? जी वो उसको वो ये बोलते हैं इतना बनाओ, मतलब इतना बनाओ, और मेरा अभी हम अभी 10 आइटम लिया, उसमें 12 आइटम लिखो, 15 आइटम लिखो, ऐसा है। अल्लाह ताला हिदायत दे। जी बस एक ही सवाल है और कुछ। अच्छी बात है जी, बहुत शुक्रिया आपका। अस्सलाम वालेकुम जी। अस्सलाम वालेकुम भाई। वालेकुम सलाम जी, मैं गुलजार भट्ट बात कर रहा हूँ। माशाअल्लाह, खुश आमदीद, काफी ज़माने बाद आपकी आवाज सुनी है गुलजार भाई। सर जी कितनी बार कोशिश की, कॉल नहीं मिलती, सीधा बात है। अच्छी बात। और काम भी साथ होता है ना सर जी। मैं घर में काम करते हैं, मेरा मसला ये है कि जब कोई इलेक्ट्रिशियन, जब पाइप फिटर, जब कोई सा आता है ना आदमी, तो वो जब काम करते हैं तो जो 10-20 रियाल देते हैं, बोलते हैं दोबारा काम हमको बताओ। हमारा इसमें कोई हाथ नहीं है, एक कफील काम देते हैं, वो कितनी का फेंक गया, लेकिन मैं जाकर उधर जो ज़कात वाला संदूक नहीं है जी उसमें डाल रहा। ये हम नहीं ले सकते, मैं ख्याल तो पड़ता नहीं ले सकता, मैं भी उनका रिश्तेदार तो नहीं हूँ ना। सही। या हमारे को तो कफील बोलते हैं, हम उनको 10 बार भी बोलेगा ले जाओ ले आओ ले जाओ ले आओ, हम ले जाएगा। लेकिन ये मसला मेरे को थोड़ा ये आम बात है सर जी। जी इंशाअल्लाह ताला इसकी जवाब आ जाएगा जरूर। बहुत शुक्रिया जी, बारकल्लाह। अल्लाह ताला आपको अजर भी अता फरमाए और साबित कदमी भी अता फरमाए। माशाअल्लाह, अल्लाह खैर करे जी। इंशाअल्लाह कोशिश तो पूरी करते हैं हम, आगे अल्लाह पे तो जा रहे हैं। माशाअल्लाह, बहुत अच्छा लगा भाई, बहुत शुक्रिया आपका, बहुत मेहरबानी, शुक्रिया सर। अल्लाह ताला साबित कदमी अता फरमाए। और अगली कॉल लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम जी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जी भाई। जी मेरा नाम सैयद मोहम्मद है। सैयद मोहम्मद साहब, क्या सवाल है भाई? जी मुफ्ती साहब को मेरा सवाल जी, मेरा 2 सवाल था। एक तो ये था कि जो छोटे बच्चे घर में होते हैं जी, मान लीजिए कि जो है घर में ख्वातीन होती हैं जी, छोटा बच्चा छोटा है और वो अकेले हैं और नमाज जैसे पढ़ने का वक्त हो गया, नमाज पढ़ रही हैं, तो उसमें बच्चा जो है उनको छोड़ दिया, बदमाशी करता है, कभी जाके पकड़ लेता है जी, तो क्या वो नमाज, फर्ज नमाज जो नियत बांधी हुई उन्होंने तोड़ के बच्चे को चुप करा सकती है अगर उन्हें लगे, या इस तरह का शरई तौर पर? अगर बच्चा सिर्फ शोर मचा रहा है तो उसपे तो नमाज तोड़ने वाली बात जरा मुश्किल लगती है। बहुत ज्यादा तंग कर रहा है तो फर्ज नमाज की नियत अगर बांधी हुई है। हाँ नहीं, मैं रियाज कर रहा हूँ कि अगर तो नमाज शुरू करने से पहले बच्चे को समझा दे, क्योंकि ताकि वो नमाज के दौरान तंग न करे या चीखो पुकार न करे, लेकिन सिर्फ चीखने पर। बच्चा छोटा है, 1 साल से नीचे का। अच्छा, 1 साल से कम है। जी, और वो जो है मतलब काफी बदमाशी करने, या हो सकता है कि उसको खतरा हो कि नुकसान न पहुंचा दे अपने आप को। नहीं तो 1 साल से कम उम्र के अगर वो एक दफा डांट भी आएंगे, फिर आगे नमाज शुरू करेंगे, फिर चढ़ना शुरू कर देगा। उसके लिए तो कोई और हल तलाश करना चाहिए, जो नमाज शुरू करने से पहले ही वो उनको कोई खिलौना, कोई इस तरह का जिसमें वो बहल जाए, उसमें मसरूफ हो जाए, तो फिर आप नमाज शुरू कर ले। इस तरह सिर्फ वो भी वर्कआउट नहीं होता है, कभी कभी सूरत हाल ऐसी होती है। अच्छी बात है, नमाज ही तोड़नी पड़ जाती है। हाँ नहीं, तो उसमें क्या मेरा सवाल ये था, पहला ये कि अगर नमाज तोड़ दी उन्होंने तो फिर से नमाज पढ़नी पड़ेगी, या 2 रिकात अगर के बीच में आई थी तो बाद में 2 रिकात पढ़ सकते हैं? हाँ नहीं, अगर तो नमाज तोड़ दी थी उन्होंने और जितनी रिकात पढ़ी थी वो खत्म हो गई, अब जब दोबारा पढ़ेंगी तो नैसे से पढ़ेंगी, लेकिन मौलाना के जवाब का इंतजार कर लीजिए, मौलाना को तफसील से बता देंगे इंशाअल्लाह ताला। दूसरा सवाल ये था कि बच्चा जो है अगर रात में जैसे डर जाता है, अचानक से रोना शुरू कर देता है,
उस वक्त जो है शरीयत की रोशनी में क्या अमल साबित है। और कभी कभी जो है वो जी और कभी कभी जो है ज्यादा अचानक से हंसता है काफी तेज और अगले दिन पता चलता है कि जो है बीमार हो जाता है एक दिन अगले दिन या उसके अगले दिन 1-2 दिन में। तो इसका कोई लिंक है क्या या ऐसा कुछ है तो उसके लिए कोई शरीयत में इसका क्या कोई अमल है कोई साबित है? इंशाअल्लाह ताला किया जाए। इंशाअल्लाह जरूर बताइए। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू भाई। और अब हम इस वक्त कोई कॉल नहीं आ रही तो जवाबात का सिलसिला शुरू कर सकते हैं और इस दौरान में दर के और भी शायद जरूरत पड़ी। अच्छा आगे ये कॉल ले लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। और क्या हाल है? नाम बता दें, सवाल बता दें भाई। हाल ठीक है? मेरा नाम अदनान अनीस बात कर रहा हूँ। जी अदनान भाई, सवाल क्या है? सवाल मेरा ये है, जैसे अब जुम्मे के दिन नमाज पढ़ने हम जाते हैं, अभी 50 मिनट 40 मिनट आधा घंटा पहले पहुंच गए मस्जिद में जी, तो जुम्मे की जो वो सुन्नत होती है वो पहले पढ़ सकते हैं या तो बाद में थोड़ा रुक के पढ़ना पड़ेगा? जैसे अजान भी नहीं होती है, पहले पहुंच गया 50 मिनट पहले पहुंच गया मस्जिद में। इसमें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में जो कुछ होता था ना, नबी मौलाना उसकी तफसील बता देंगे, उसी पर अमल कीजिएगा, इंशाअल्लाह मसला हल हो जाएगा। ठीक है सर, यही पूछना था सर। ठीक है, जरूर। ओके, जज़ाकल्लाह। बहुत शुक्रिया आपका भाई, फी अमानिल्लाह। और अगली कॉल लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम सर जी, मैं अबू बकर सदीद बात कर रहा हूँ। खुश आमदीद भाई। मोदी साहब को मेरे तरफ से सलाम। वालेकुम अस्सलाम। तो सर जी मेरा एक सवाल है जी कि मैं इधर ही होम डिलीवरी का काम कर रहा हूँ, जो डिलीवरी का काम है इधर ही कतर में जी। तो कभी कभी ऐसा होता है मेरे को ऑर्डर कैंसिल होता है सर जी। अच्छा। फिर वो ऑर्डर कभी हमको कंपनी फोन कराई, ऑर्डर रिसीव करो, दोबारा रिटर्न करो ना, फिर वो ऑर्डर का हमको टाइम नहीं मिला था या ऐसे हम नहीं कर्जन रिटर्न नहीं किया था। तो बाद में वो कंपनी कभी कभी मेरे को फोन करता है ना, बोलता है रिटर्न क्यों नहीं किया था, फिर दोबारा फोन करेगी कंपनी मेरे को तो दोबारा हम रिटर्न करेंगे, एक बार फोन पे हम नहीं रिटर्न करेंगे। अगर ऐसा होता है कभी जब ऐसा होता है कंपनी हमारे ऊपर भी चार्ज लगाते है, वो चार्ज भी हम देता है ना। अगर मर्चेंट को मैंने ये ऑर्डर वापस करता हूँ फिर वो डस्टबिन पे ऑर्डर डालता है, इसको क्या इसका कुछ होता है, ये हराम है या क्या? इसको हम चार्ज लगाएंगे वो भी हम देते हैं बाद में। यानी आपके ऊपर चार्ज भी लग जाते हैं, फिर उसके बाद वो जो ऑर्डर है वो कैंसिल हो जाता है, उसको डस्टबिन में फेंक देते हैं? नहीं, वो जो ऑर्डर कैंसिल होता है ना, उसका वो ऑर्डर हम खाएंगे या किसी को दे देंगे या रिटर्न नहीं करेंगे तो फिर हमारे ऊपर कभी कभी चार्ज लगाता है वो कंपनी। ठीक है। अगर कभी कभी वो चार्ज हमारे ऊपर नहीं लगाते, अगर कभी भी हम चार्ज लगाएंगे वो चार्ज हम दे देंगे हर वक्त। फिर अगर कभी कभी ऐसा होता है हम चार्ज हमारे ऊपर नहीं लगाते, अगर हमने ऑर्डर रिटर्न किया था हम रेस्टोरेंट पे, फिर वो हमारे सामने डस्टबिन पे रखता है वो ऑर्डर। हाँ, अल्लाह करे कि कोई इसका हल मुनासिब हल निकला है इंशाअल्लाह ताला। चलो ठीक है, बस इसी वजह से मैंने आपको कॉल किया, क्योंकि ये हम अगर हराम है तो फिर ये ऑर्डर हम नहीं खाते हैं ना, वापस करेंगे, डस्टबिन में डालेंगे, कुछ भी करेंगे तो आगे उसका मर्जी। सही। ओके, थैंक यू, बहुत शुक्रिया आपके भाई। और फी अल्लाह जी, अल्लाह। और अब हम जवाबात की तरफ आ रहे हैं और जवाबात से पहले आएंगे आज की दुआ की तरफ। आज की दुआ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक ऐसी प्यारी दुआ है कि जिसमें बहुत ही ज़्यादा जामियत है, कि बहुत मुख्तसर अल्फाज में बहुत ज़्यादा और बहुत वसी खैर मांगी गई है। अल्लाह ताला, अल्लाह के रसूल ने हमें सिखाई कि इस तरह तुम मांगो तो तुम्हें बेइंतहा खैर मिलेगी, और दुनिया की आखिरत की भलाई, खैर भलाई, कामयाबी, जितनी मुस्बत चीज़ें, जितनी मनफियत बख्श चीज़ें हैं हमारे लिए, वो सारी की सारी इस एक जुमले में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिखा दी हैं कि इस तरह मांगो, और ये उनका एहसान है।
दुआ के अल्फाज हैं अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका मिनल खैरि कुल्लिही आजिलिही व आजिलिही मा अलिमतु मिन्हु व मा लम आलम। यहाँ पर रुक लेते हैं ताकि हमें याद करने में आसानी हो। अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका मिनल खैरि कुल्लिही आजिलिही व आजिलिही मा अलिमतु मिन्हु व मा लम आलम। ए अल्लाह, मैं तुझसे पूरी की पूरी खैर से सवाल करता हूँ, जितनी खैर है कुल्लिही उसमें से सवाल करता हूँ जो फौरी तौर पर मुझे मिल जाए और जो बहुत देर ज़माने बाद, हो सकता है कि मरने के बाद, यानी अब से लेके लामुतनाही मुद्दत तक हर दौर की, हर सतह की, हर मरहले की खैर मैं तुझसे मांगता हूँ। और वो खैर भी जो मैं जानता हूँ और जो मैं नहीं जानता कि ये इसमें मेरी भलाई है या इसमें मेरा मफाद है, इसमें ये मेरे लिए भली चीज़ है, जो मैं जानता हूँ वो भी मांगता हूँ, और जो मैं नहीं जानता हूँ, जिसे मैं वाकिफ भी नहीं हूँ, ऐ अल्लाह बस तेरे इल्म में है, मैं उसका भी तुझसे सवाल करता हूँ। अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका मिनल खैरि कुल्लिही आजिलिही व आजिलिही, पहले आइन है, आखिर दूसरे में अलिफ है। आजिलिही व आजिलिही मा अलिमतु मिन्हु, जिससे मैं जो बात मेरे इल्म में है, जो खैर मेरे इल्म में है, व मा लम आलम, और जो मेरे इल्म में नहीं है, मैं नहीं जानता हूँ, मैं हर खैर की तुझसे दुआ करता हूँ। अल्लाह ताला से हर खैर मांगनी चाहिए और अल्लाह के रसूल ने यही हमें सिखाया है। इसका अगला हिस्सा हम फिर अगले जुमे पर रख लेते ताकि हमें याद करने में आसानी हो। सुन के फिर हाँ जी अच्छा हो, मैंने अच्छा याद कोशिश तो की थी, फिर पता नहीं चला क्या कह रहे, उसके बाद क्या था। अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका मिनल खैरि कुल्लिही आजिलिही व आजिलिही मा अलिमतु मिन्हु व मा लम आलम। मौलाना इस पे कुछ इरशाद फरमाइएगा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अलैकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला अब्दिही व रसूलिही नबीना मुहम्मदिन व अला आलिही व अस्हाबिही अजमईन, अम्मा बाद। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। जी साहब, यहाँ पर सबसे पहली बात, अल्लाह ताला के दरबार में हम सब की जो है, जो हाजतमंदी जो है, हम अल्लाह ताला के दरबार में मोहताज हैं, इस बात का सबूत यहाँ पे मिल रहा है। और दूसरे नंबर पर एक मुसलमान बंदा जो है अल्लाह ताला के दरबार से भलाई मांगने के सिलसिले में कभी भी पीछे नहीं हटना चाहिए, क्योंकि अल्लाह रब्बुल आलमीन देने के लिए तैयार है, और जो लोग दुआ मांगते हैं उनसे अल्लाह ताला खुश रहता है, राज़ी रहता है। जो लोग दुआ नहीं मांगते उनसे अल्लाह ताला नाराज़ हो जाता है। तो इस तरह हम अपने लिए फ़ायदे की चीज़ भी मांग रहे हैं और अल्लाह रब्बुल आलमीन को राज़ी भी कर रहे हैं कि हर किस्म की भलाई हासिल हो, चाहे वो भलाई दुनियावी भलाई हो या आखिरत की हो, फौरी मिलने वाली हो या ताख़ीर से मिलने वाली हो, जिसका इल्म हमारे पास हो या हमारे पास न हो। तो उमूमी तौर पर इस तरह के अल्फाज अल्लाह ताला के दरबार में पेश कर रहे हैं, गोया कि भलाई की हर किस्म यहाँ पे दाखिल हो जाती है। ये अल्फाज उन तमाम भलाइयों को शामिल अपने अंदर कर लेते हैं कि चाहे वो इंसान जानता हो या जिनको अल्लाह तो जानता हो मगर इंसान न जानता हो। तो दुआ के सिलसिले में बहुत ही मुख्तसर और जामे बेहतरीन अल्फाज हैं। तो हम चाहेंगे कि हमारे भाई और बहन जो है ऐसे अल्फाज के ज़रिए दुआ को याद करें, और इस दुआ को जब कभी मौका मिले, नमाज़ों से पहले, नमाज़ों के बाद, नमाज़ों के दौरान, जैसे तशहुद के अंदर, तो कभी भी जो हम लोग इस दुआ को याद करके दोहरा सकते हैं और इस्तिफादा कर सकते हैं। ये साहब भाई, जज़ाकुमुल्लाहु खैरन। अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका मिनल खैरि कुल्लिही आजिलिही व आजिलिही मा अलिमतु मिन्हु व मा लम आलम। ये है हमारी आज की दुआ। अल्लाह ताला हमें याद करके बार बार मांगने की तौफीक अता फरमाए। अब आते हैं जवाबात की तरफ और सवालात की तरफ। नदीम खान साहब का सवाल 10 मुहर्रम की तारीख से मुतालिक था। इसमें खुशी और गम का जिक्र आया। खुशी तो इसी खुशी में तो हम रोज़ा रखते हैं कि मूसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने
فرعون سے نجات عطا فرمائی تھی، اور غم کا وہ بھی سب اس سے واقف ہے. تو اس موقع پر کھانا پکانا یا کھانا تیار کرنا، اس پہ فاتحہ دلا کے لوگوں کو بلانا، اور اس کے لیے پھر اگر کوئی کہے کہ یہ صحیح نہیں ہے تو اس پہ یا مزاروں پہ جانا اور مزاروں کے لیے کھانے وغیرہ بنانا وہ صحیح نہیں تو اس کی دلیل مانگنا، یہ سارے ان کے مسائل ہیں جو اس پر آپ کی طرف سے رہنمائی چاہیے. یس صاحب، یہاں پر پہلی بات یہ ہے کہ جہاں تک ماہ محرم کی 10ویں تاریخ کا جو معاملہ ہے، اس دن جو ہے مسلمان جو عاشورہ کا روزہ رکھتے ہیں تو وہ روزہ جو ہے موصوف اسے لفظ خوشی استعمال کر رہے ہیں. یہ حقیقت میں لفظ شکرانہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنے کے لیے موسیٰ علیہ السلام نے روزہ رکھا، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے اتنا بڑا معجزہ حضرت موسیٰ اور قوم موسیٰ کے لیے ظاہر فرمایا کہ حضرت موسیٰ کے بعد نہ ان سے پہلے کبھی بھی ایسا معجزہ اللہ تعالیٰ نے رونما نہیں فرمایا. آج کے دور کے جو صہیونی یہودی طاقتیں ہیں ان کو سوچنا چاہیے کہ وہ مسلمان جن کو وہ یہ دشمن سمجھتے ہیں، تو موسیٰ علیہ السلام جن کو یہودی اپنا رہنما سمجھتے ہیں، تو ان کی سنت پر عمل کرتے ہوئے موسیٰ علیہ السلام کو جو نعمت حاصل ہوئی اس پر حضرت موسیٰ نے شکر ادا کیا. اس نعمت پر آج کے تمام مسلمان اللہ کا شکر ادا کرنے کے لیے یہ روزہ رکھتے ہیں. تو یہ اللہ کی نعمت تھی جس پر موسیٰ علیہ السلام نے روزہ رکھا، پیارے نبی نے روزہ رکھا، آج بھی امت روزہ ماشاءاللہ رکھتی ہے. اور جہاں تک غم کا معاملہ ہے، بے شک اس تاریخ کو جو ہے ایک سانحہ پیش آیا جس کی وجہ سے جو ہے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے نواسے شہید ہوئے. اس کی وجہ سے جو ہے بے شک ہر ایک مسلمان کے دل میں غم اور رنج محسوس ہوتا ہے، لیکن یہ رنج و غم بے شک محسوس ہوگا، لیکن یہ رنج و غم منانے کا طریقہ جو شریعت میں اس کے مطابق عمل کرے اور شریعت سے دور نہ ہو جائیں. اور جہاں تک یہ چونکہ روزے کا دن ہے، پھر اس دن جو ہے کھانے بنا کر روزے کی حالت میں دن کے وقت میں تقسیم کرنا، پھر الفاتحہ کے نام سے کسی مخلوق کی منت ماننا کہ اگر ہم ان کے نام کے لیے الفاتحہ کہیں گے پھر وہ راضی ہوں گے، خوش ہوں گے تو ہمیں اللہ کے دربار میں ہماری سفارش کریں گے. تو یہ تمام غلط اعتقادات اس میں پائے جاتے ہیں. اسی لیے ایسی چیزوں کا، ایسے طریقے جو رسم و رواج ہے، ان کا سد باب کیا جائے. اور خاص طور پہ موصوف کا کہنا کہ مزاروں اور قبروں پہ جانا، ان بزرگوں کی رضامندی کے لیے سب حرکتیں کرنا، تو واضح طور پہ یہ بات جو ہے سمجھ میں آ رہی ہے کہ اللہ کو چھوڑ کر کسی اور کو راضی کرنے کے لیے کھانا بنایا جاتا ہے اور کھلایا جاتا ہے، اور غیر اللہ سے نفع کی امید رکھی جاتی ہے کہ وہ خوش ہوں گے، پھر اللہ کے دربار میں سفارش کریں گے. یہی بڑی دلیل کافی ہے کہ یہ کام، یہ رسم و رواج ان سے مسلمانوں کو چاہیے کہ اجتناب کریں. جی صاحب بھائی، جزاکم اللہ خیرن. اور اس میں اگر ہم اس پہلو سے بھی دیکھ لیا جائے کہ خود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب اسلام کی دعوت پیش کرنا شروع کی تو اس وقت وہاں کے کفار بھی یہ بات کہتے تھے کہ یہ جو چھوٹے موٹے الہ ہیں، بت ہیں، ہم ان سے ڈائریکٹ نہیں مانگتے بلکہ ان کے ذریعے سے اللہ سے مانگتے ہیں، اور یہ ہمارے لیے وہاں سفارش کرنے والے بنیں گے. وہی تصور، وہی باتیں ہم مزاروں کے حوالے سے، قبروں کے حوالے سے بیان کرتے ہیں. تو کتنی مشابہت آ جاتی ہے، کتنی قربت آ جاتی ہے مسلمانوں میں اور مشرکوں میں. اور جو کام مشرکوں شرک کے قریب لے جائے اسے کیوں کر جائز قرار دیا جا سکتا ہے. جی صاحب، در حقیقت جو ہے آپ قرآن آیات کا خلاصہ پیش کر دیتے ہیں. یعنی لوگ یہ نہ سمجھے کہ یہ صاحبہ کا اجتہاد ہے، بلکہ اس کی دلیل جو ہے آیات کی روشنی میں قرآن میں سورۃ الزمر میں موجود ہے. والذین اتخذوا من دونہ اولیاء، جنہوں نے اللہ کو چھوڑ کر دوسروں کو اپنے لیے وسیلہ بنایا ہے، تو وہ کہتے ہیں کہ ما نعبدہم، ہم ان کی عبادت نہیں کرتے، الا لیقربونا الی اللہ زلفی، بلکہ صرف جو ہے ہماری عبادات کو اللہ کے دربار میں پہنچانے کے لیے، ہماری دعاؤں کو قبول کروانے کے لیے ہم لوگ جو ہے ان کے سامنے عبادات پیش کرتے ہیں. بالکل صاحب نے جو بات پیش کی وہ قرآن آیات کا خلاصہ اور مفہوم ہے. جی صاحب بھائی، جزاکم اللہ خیرن. دوسرا سوال ندیم بھائی کا کہ نماز نہ پڑھنے کے نقصانات کیا ہیں، دنیا کے لحاظ سے بھی، آخرت کے لحاظ سے بھی؟ اس میں پہلی بات یہ ہے کہ ہم ہر بات کا دنیاوی نقصان کیا ہے، فائدہ کیا ہے، اس پر تو سوچ نہیں سکتے. وہ اس لیے کہ ہو سکتا ہے کہ بہت سارے غیر مسلم ایسے ہیں جو نماز نہیں پڑھتے، لیکن ان کو
ऑक्सीजन, पानी, खाना, दवा, इलाज, माल, दौलत, सब चीज़ें मिल रही हैं, लेकिन वो अल्लाह ताला के पास जो आखिरत में जो रहमत मिलने वाली है जन्नत की शक्ल में, उससे महरूम होने वाले हैं। तो चूंकि ये दीनी मामला है जिसमें दीन और दुनिया आखिरत इन तीनों को हम देखते हैं, इस एतबार से साहब हम इस बात पे पहले गौर करेंगे कि नमाज के बारे में दीन इस्लाम ने क्या हुक्म फरमाया है कि जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने जिब्रील अलैहिस्सलाम सवाल करने के लिए आए कि आप मुझे बताइए कि अखबिरनी अनिल इस्लाम, इस्लाम के बारे में आप मुझे बताइए, तो नबी करीम ने बताया कि इस्लाम के जो 5 अरकान हैं कि गवाही देना कि अल्लाह के सिवा कोई सच्चा माबूद नहीं और मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के सच्चे रसूल हैं, और नमाज का कायम करना। यहाँ पर आपने यानी अल्लाह पे ईमान और नबी पे ईमान के बाद नमाज की पाबंदी का हुक्म दिया और उसका जिक्र किया। तो नमाज अरकान इस्लाम में शामिल है और इस पर ईमान रखना, इस पर अमल करना, ये सब ईमान के हिस्से हैं, और इसका इनकार करना ये तो इस्लाम से खारिज कर देता है, और इसका तर्क कर देना ये जो है गुनाह कबीरा है। और इससे पहले साहिब भाई ने बड़ी अहम बात इसकी तरफ जो इशारा फरमाया कि जब जन्नत वाले जहन्नम वालों से पूछेंगे कि तुम लोग जहन्नम में क्यों फेंके गए, तो सबसे पहले यही कहेंगे कि क़ालू लम नकु मिनल मुसल्लीन, के नमाज नहीं पढ़ा करते थे, नमाज छोड़ा करते थे। तो ये इस तरह जो है जहन्नम में जाने का जो अहम सबब है वो खुद बताते हैं कि नमाज छोड़ने की वजह से जहन्नम की आग में उनको झोंक दिया गया है। ये हो गई 2 बातें। तीसरी बात जो है, नमाज जो है बंदे को अल्लाह ताला के साथ जोड़ने वाली इबादत है। उसी लिए साहिब हम देखते हैं इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, के या अल्लाह हम तेरी ही इबादत करते हैं और तुझसे ही मदद मांगते हैं। तो यहाँ पर बंदा जो है अल्लाह ताला से मुखातिब होता है, अल्लाह ताला से हम कलामी करता, अल्लाह ताला से बातें करता है, तो ये खुश नसीबों को ही ये मौका मिलता है। तो जब जो बंदा अल्लाह के साथ दोस्ती करे तो फिर अल्लाह का दोस्त है, और जो शख्स अल्लाह ताला से दूर हो जाता है इस ऐसी सूरत में शैतान उसके दिल पर, दिमाग पर, जहन पर छा जाता है और उसके दिल से दीन और दीनी आमाल की महब्बत उससे दूर करके जो है गुमराही और मासियत और गुनाह के कामों में उसको मसरूफ कर देता है। तो उसके बाद फिर इसकी वजह से बेबरकती, अल्लाह ताला की नाराज़गी, अल्लाह ताला की नफ़रत, और हो सकता है कि इसके वजह से उसे नेक आमाल की तौफीक भी ना मिले और बेबरकती भी हो जाए। तो इस तरह बहुत सारे नुकसानात उसे दुनिया व आखिरत में हासिल हो सकते हैं। अगर किसी के पास ये कोताही है तो उसे चाहे कि फ़ौरन तौबा करे, इस्तिग़फ़ार करे। और सैयद भाई नदीम भाई के सवाल से पहले हम इस बात पे गौर करेंगे कि आज का कोई मुसलमान बच्चा अगर नमाज से दूर है तो इस तरह क्यों हो रहा है। आखिर इस बच्चे के माँ बाप क्या कर रहे थे? नमाज नहीं पढ़ रहे थे, नमाज बच्चे को नहीं पढ़ा रहे थे और नमाज की तालीम नहीं दे रहे थे। उस महल्ले के जो अइम्मा है, खुतबा है, उलमा है, वो क्या कर रहे थे? आज के दौर में साहब यूट्यूब के जरिए दीनी मालूमात, दुनियावी मालूमात इतनी माशाल्लाह आम हो रही हैं, तो आज के दौर में किसी को भी दीन की तरफ ले आना बहुत ही आसान है। दुनिया की तरफ भी लोग जा रहे हैं, यानी दुनिया से मुराद नौज़ुबिल्लाह यानी बाज़ गुनाहों की तरफ भी लोग जा रहे हैं, लेकिन दीन की तरफ लाना भी बहुत आसान हो चुका है। इसीलिए इस तरह आप न सोचे कि भी वो नमाज छोड़ता है, बल्कि उसको नमाज की तरफ किस तरह ले आए इसके बारे में आप सोचिए और कोशिश कीजिए, दुआ कीजिए कि अल्लाह ऐसे लोगों को हिदायत दे। जी साहब भाई आमीन तुम आमीन। हुसामुद्दीन साहब का मसला के पैसे कमाए, घर वालों को दिए, अब्बा जी को, अम्मी को दिए, बहनों या भाइयों के उनको घर बना के दिए, सारे उनकी ज़रूरतें पूरी की, और वालिदैन का मुतालबा ये है कि तुम्हारे बीवी बच्चे हैं लेकिन उनको भी पैसे हमारे ज़रिए से दो, पहले हमें दो, हम जो जितना चाहेंगे उनको देंगे। कुछ इस तरह की उनकी आपस में मिसअंडरस्टैंडिंग हुई। नतीजा ये निकला कि उन्होंने इनके घर वालों को घर से बाहर निकाल दिया, खुद इनको घर में दाखिल नहीं होने दिया, और अब वो इनसे पैसे लेने के लिए भी तैयार नहीं है। क्या करें? इस सब इसका जवाब जो है आप ज़्यादा बेहतर अंदाज में, चूँकि ये जो मामलाती जो अहकाम है इनके बारे में आप ज़रा सा जो है समझाएं,
تاکہ سامعین اچھی طرح اس بات کو سمجھیں. ابتدائی بات ہم یہ اس طرح پیش کریں گے صاحب. ابتدائی جو بات ہو سکتی ہے وہ یہی ہے کہ موصوف نے چونکہ والدین کا حق ادا کیا, کرتے رہے, بھائی بہنوں کا حق ادا کیا اور ثواب حاصل کیا, بیوی بچوں کے حقوق ادا کر رہے تھے, لیکن والدین اور ان کے دیگر بھائی اور بہن وہ جو ہے شاید ایسے لگتا ہے کہ اس بات سے وہ خوش نہیں کہ موصوف براہ راست اپنی وائف اور بچوں کے پاس پیسے بھیجیں. یہ تو صاحب ہے اللہ تعالیٰ کا حکم ہے. اللہ تعالیٰ نے نبی کریم کو بتایا اور نبی کریم نے اپنی امت کو بتایا کہ علیکم رزقہن و کسوتہن بالمعروف, کہ تمہارے اوپر یعنی شوہر کو یہ تعلیم دی جا رہی, حکم دیا جا رہا ہے کہ تمہاری بیوی کے بارے میں نان نفقے کا انتظام کرنا بھلے طریقے سے تمہارے لیے ضروری ہے. تو موصوف گویا کہ اللہ و رسول کے حکم پہ عمل کر رہے ہیں, اس میں رکاوٹ بننے والا جو بھی ہو وہ خود گنہگار ہوگا. تو اب موصوف سے بھائی ایک توازن برقرار رکھتے ہوئے اگر چاہے تو اسی مقام پر الگ کوئی مکان لے کر بیوی بچوں کو رکھیں, یا پھر اس کی وجہ سے اس طرح رکھنے کی وجہ سے بیوی بچوں کو ضرر یا نقصان لاحق ہونے کا اندیشہ رہتا ہے, جہاں پہ سکون و اطمینان وہاں پہ بچوں کو رکھیے. اور والدین کے لیے خدمت کرنے والے بھائی بہن ماشاءاللہ موجود ہیں, پیسے ان کے پاس بھیجے, ان کا بینک اکاؤنٹ تو آپ کے پاس ہوگا, اگر وہ لیتے ہیں تب بھی آپ کو ثواب ملے گا, نہیں لیتے تب بھی چونکہ آپ نے ذمہ داری ادا کر دی آپ کو انشاءاللہ ثواب ملے گا. اور اگر آپ براہ راست بیوی بچوں کے پاس ان کے کھانے پینے, لباس, دوا, تعلیم, مکان, سہولتیں اس کے لیے اگر پیسہ بھیجتے ہیں, یہ گناہ کا کام نہیں بلکہ ثواب کا کام ہے. بلکہ صاحب اس کے بارے میں حدیث ایک ملتی ہے جس کا خلاصہ یہ ہے کہ ایک دفعہ نبی کریم نے سمجھایا کہ اگر تمہارے پاس 4 سکے ہوں, ایک سکہ تم کسی غریب کی مدد کے لیے دیتے ہو, ایک سکہ جو ہے تم اللہ کے دین کو سر بلند کرنے کے لیے دیتے ہو, ایک سکہ اپنی بیوی کو یعنی بیوی بچوں کے اخراجات کے لیے دیتے ہو, اس سب میں ثواب ہے. لیکن ان میں سب سے زیادہ ثواب اس سکے پہ, اس پیسے پہ تم کو حاصل ہوتا ہے جو بال بچوں کے کھانے پینے کے لیے تم خرچ کرتے ہو. اس اعتبار سے موصوف جو بال بچوں کے پاس پیسہ بھیج رہے ہیں وہ ماشاءاللہ ثواب کا کام ہے, اس سے آپ پیچھے نہ ہٹیے. اور اس کے بعد ماں باپ کو, بھائی بہنوں کو سمجھائیے, سمجھتے ہیں تو ٹھیک ہے, ورنہ آپ اپنی جتنا حصہ آپ کا بنتا ہے ماں باپ کی خدمت کا اتنا بھیج دیجئے, لیتے ہیں تب بھی آپ کو ثواب ملے گا, ورنہ آپ گنہگار انشاءاللہ نہیں ہوں گے. جی صاحب بھائی کچھ کہنا چاہیں گے صاحب بھائی آپ اس میں؟ نہیں ماشاءاللہ جامع جواب ہے اور انشاءاللہ ان کا مسئلہ حل ہو سکتا ہے اس پہ, لیکن یہ کہ ذرا تھوڑی سی اسٹرگل کرنی پڑے گی. والدین کو راضی کرنا ہے, خاص طور پہ جو بڑی عمر کے ہو جاتے ہیں اور کوئی خاص پوائنٹ پہ اٹک جاتے ہیں نا تو وہ ذرا مشکل بھی ہو جاتی ہے, وہ ہلتے نہیں جو میں نے کہہ دیا نا تم میری نافرمانی کیوں کر رہے ہو, یہ آپ کی نافرمانی نہیں ہے, یہ اللہ کے رسول کی, اللہ کی اطاعت ہے, اور اللہ کی اطاعت میں ہی آپ کی بھی کامیابی ہے, ہماری بھی کامیابی ہے. اس طرح کی باتیں ان سے کی جا سکتی ہیں. جی صاحب. بھائی نے اپنا نام نہیں بتانا چاہا تھا, کہتے ہیں کہ کسٹمر آتے ہیں اور وہ 80 ریال کی چیز خریدی اور کہتے ہیں کہ اس کا بل جو ہے وہ آپ 120 یا اس سے زیادہ کے بنا کے دیں, اور لوگ بنا دیتے ہیں. کیا یہ جائز ہے؟ اس سب اس کے بارے میں جو دلیل ہمیں ملتی ہے کہ یا ایھا الذین آمنوا لا تخونوا اللہ والرسول وتخونوا اماناتکم, یہ ایک طریقے سے جو ہے خیانت ہے اور بددیانتی ہے. اس طرح نہ کریں, جس چیز کی جو قیمت ہے جتنا جو بل بنتا ہے آپ اتنا ہی لکھیے, اور اس کے علاوہ کسٹمر آ کر اگر آپ سے کہتا ہے کہ آپ جو ہے زیادہ قیمت لکھے تاکہ اپنے گھر پہ جا کر وہ کفیل سے زیادہ پیسے حاصل کرے, اور اگر اس طرح وہ یعنی آپ سے سامان نہیں لے گا, کسی اور تاجر کے پاس جائے گا, ہو سکتا ہے کہ جس تاجر کے پاس جائے وہ یعنی بددیانت ہوگا, یعنی دیانتداری نہیں کرے گا, ایمانداری نہیں اپنائے گا, تو کسٹمر اس کے پاس جا کر سامان خریدیں گے تو پھر آپ کی تجارت کمزور ہو جائے گی. تو یہ حرام کے مال کی تجارت میں کبھی بھی برکت نہیں ہوتی ہے. تو چاہے آپ کے پاس ایسے کسٹمر جو دھوکہ دینے والے, بلکہ اپنے کفیل کو دھوکہ دے کر آپ سے جھوٹی بات لکھوانے والے آپ کے پاس آئے یا نہ آئے, بلکہ اپنی تجارت کے لیے آپ اللہ کے دربار میں دعا کرتے رہیں برکت کے لیے, اور اس کے بعد ٹھیک طریقے سے محنت کرتے رہیں, اور جو اس کے علاوہ صحیح سامان رکھیے گا اور امانت داری کے ساتھ تجارت کیجیے, انشاءاللہ اس کے اندر جو ہے برکت ہوگی. اور آپ وہ حدیث بھی یاد رکھیے کہ امانت دار تاجر جو ہوتا ہے قیامت کے دن جو ہے انبیاء کرام اور صدیقین و شہداء و صالحین کے ساتھ رہتا ہے. اس معنی میں جو ہے انشاءاللہ وہ برکت آپ حاصل کر سکتے ہیں. تو اس طرح دھوکہ دینے والوں کو سمجھائیے کہ اللہ تعالیٰ سے ڈرو, اس جو مال تم مجھ سے زیادہ قیمت لکھوا کر حاصل کرنا چاہتے ہو اس میں کوئی برکت نہیں ہوگی. تم کو تمہارے بال بچوں کو کہ بیماری آ جائے, حادثہ ہو جائے, پریشانی ہو جائے,
اور جب تک یہ مال کھاتے رہو گے تمہاری نیکیاں نمازیں دعائیں قبول نہیں ہوں گی، اس کا کیا فائدہ؟ اس طرح اس کو بھی آپ دعوت دیتے رہیے اور آپ اپنی جگہ پہ حلال کمائی پر آپ جو ہے ثابت قدم رکھیے، اسی میں انشاءاللہ آپ کے لیے برکت اور فائدہ ہو سکتا ہے۔ جی صاحب بھائی جزاکم اللہ خیرن۔ اور بھائی اگر جنہوں نے نام نہیں بتایا، اگر آپ جب بھی آپ دکان کھولے نا، آپ کا سٹور ہے دکان ہے جو بھی ہے، تو صبح کے وقت جب آپ اسے کھول رہے ہوں یا کھولیں اس کے بعد بیٹھے وہاں، تو جتنا ٹائم بھی گزارتے آیت الکرسی زیادہ سے زیادہ پڑھے، انشاءاللہ اللہ تعالیٰ برکت دے گا۔ جی صاحب انشاءاللہ تعالیٰ۔ گلدار حسین بٹ صاحب کا بھی مسئلہ تھوڑا سی سے ملتا جلتا ہے، اور وہ یہ کہ کسی پائی فٹر کو یا کسی الیکٹریشین کو کفیل کے کہنے پر وہ گھر لے کے آتے ہیں، جاتے ہوئے وہ صاحب کچھ پیسے ان کو دے جاتے ہیں کہ آئندہ بھی ہمیں بلانا، اور حالانکہ وہ کہتے ہیں کہ میں اپنی مرضی سے نہیں بلاتا، میں تو کفیل کے کہنے پر بلاتا ہوں یا لے کے آتا ہوں۔ تو وہ جو پیسے چھوڑ کے چلے جاتے ہیں، اس وقت تک تو ان کا عمل یہ ہے کہ وہ کسی باکس میں ڈال دیتے ہیں، زکوٰۃ فنڈ میں یا کسی جو قطر خیریہ کے فنڈ میں، لیکن پوچھنا چاہتے ہیں کہ کیا اس طرح ان سے لی گئی یا ان کی طرف سے دی گئی رقم لینا جائز ہے یا نہیں؟ صاحب اس کے اندر جو بات ہماری سمجھ میں آتی ہے وہ یہ ہے کہ کفیل کے کہنے کے مطابق آپ ایسے میکینک کو، الیکٹریشین کو اور کاریگر کو لے کے آتے ہیں جس کے کام پر جو ہے کفیل کو اطمینان ہے، اور کفیل کو معلوم ہے کہ اس کام پر جو ہے کتنی مزدوری لگتی ہے، کتنی اجرت جو ہے اس پہ لگتی ہے۔ ایسی صورت میں اس کے کام سے وہ مطمئن ہے، اس کی اجرت پہ وہ مطمئن ہے، آپس کی رضامندی ان کے آپس میں مکمل ہو چکی ہے۔ اس کے بعد یہ شخص جو میکینک وغیرہ جو دیتے ہیں وہ بھی تو ایسا نہیں ہے کہ بہت زیادہ مالدار ہوتے، وہ بھی ضرورت مند رہتے ہیں، چاہتے ہیں کہ ان کو کام ملے۔ اس اعتبار سے اگر وہ آپ کو کچھ بخشش کے طور پر دیتے ہیں کہ تحفے کے طور پر کہ آپ کچھ لیجئے تاکہ ہمیں ہی کام دلایا جائے، لیکن اگر وہ کام یعنی کفیل کا خسارہ کرتے ہیں، خراب کام کرتے ہیں، ایسی صورت میں یعنی غلط شخص کو لا کے اس سے اس طرح کی جو ہے کوئی چیز لینا آپ کے لیے کام حرام ہو جاتا ہے، جائز نہیں ہے۔ لیکن اگر وہ کام اچھا کرتے ہیں، کفیل مطمئن ہے، لیکن وہ خوشی سے آپ کو اگر دیتے ہیں تو جہاں تک مجھے اطمینان ہے کہ اس میں کوئی حرج نہیں ہے، لیکن چونکہ آپ کو اس میں تردد ہے، آپ اتنی رقم جو ہے صندوق و زکوٰۃ میں دے دیتے ہیں، تو انشاءاللہ آپ کو اس پر اجر و ثواب اور خیر و برکت حاصل ہوگی جس سے انشاءاللہ تعالی۔ سید محمد صاحب کا سوال چھوٹے بچے سے متعلق، سال سے کم عمر کا بچہ ہے کہ ماں جب نماز پڑھنے لگتی ہے تو وہ چیختا چلانا شروع کر دیتا ہے، تو ایسے میں کیا ماں نماز توڑ سکتی ہے؟ ایسا بھائی موصوف کا سوال سن کر آپ موصوف کو مختلف طریقوں سے سمجھانے کی کوشش کر رہے تھے، آسان تھا معاملہ۔ اس میں صاحب ایک بات یہ ہوتی ہے کہ ماشاءاللہ یہ بات صحیح ہے کہ 1 سال کی عمر کے بچے تقریباً ادھر ادھر آنا جانا، یا پھر گھر سے باہر چلے جانا، یا پھر سیڑھیوں کے کنارے آ جانا جہاں پہ وہ گر سکتے ہیں، یا پھر بجلی یا پھر کرنٹ جو الیکٹریسٹی ہے وہ سامان ان کو ہاتھ لگا دینا، ان کو وائر اکھاڑ دینا، یا کوئی چیز نگل لینا، ایسے کام اللہ بچائے، ایسے کام بہت زیادہ کرنے کا امکان رہتا ہے۔ اسی لیے صاحب بھائی کے بچوں کے تحفظ کے لیے پہلے دور ایسا ہوتا تھا صاحب بھائی کہ گھر آپس میں قریب ہوتے تھے، اڑوس پڑوس کی بچیاں خواتین آتی جاتی تھی، کوئی ایک خاتون نماز پڑھتی ہے تو پھر جو پڑوسن یا کوئی یعنی پڑوس میں رہنے والی بچی آ جاتی، یا پھر اس بچے کو وہاں بھیج دیتی کہ کچھ دیر آدھا گھنٹہ میرے بچے کو سنبھالو، یا پھر وہ بچی یہاں پہ آ جاتی، اور جب اس گھر کے بچے روتے تو پھر یہ ماں ان کے بچوں کو سنبھالتی۔ اس طرح آپس میں معاملہ تھا، لیکن اب اس طرح کا جو ہے دور نظر نہیں آتا ہے، تو اب اس لیے خود ماں کو جو ہے سوچنا پڑتا ہے کہ کچھ اور بھی بڑے بچے ہوں، شوہر ہو، گھر میں کوئی بھی ہو، ان سے کہے کہ کچھ دیر بچے کو سنبھالیں، اور اگر ایسا موقع نہیں ہے تو پھر ماں کو اس بات کا اندازہ ہوتا ہے کہ بچے کس وقت سو جاتے ہیں، تو نماز کے اوقات میں کچھ وقت ایسا نکالے ماں کہ بچوں کو کھانا کھلا دے اور منہ میں فیڈر دے دے، دودھ کی شیشی دے دے، تاکہ نماز کے اوقات میں بچے جو ہے خاموش رہیں۔ یا پھر ایک آخری صورت ہے، آج کل صاحب کہ بہت اچھی سہولت، واکر کی سہولت، بچوں کو ماشاءاللہ اس میں بٹھا دیں تو بچے آپ کدھر بھی جائیں گے ایک حد تک جا سکتے ہیں، اندر باہر آنا جانا محدود حد تک کی چیزوں کو ہاتھ لگا سکتے ہیں، تو واکر کے اندر بٹھا دیجئے، اس کے بعد بچے کدھر بھی نہ گریں گے، نہ یعنی غلط چیزوں کو ہاتھ لگائیں گے جب تک ماں نماز پڑھ سکتی ہے۔ اب ان تمام اسباب سے ہٹ کر اگر کوئی معاملہ پیش آ گیا بچے کے رونے کا یا گرنے کا، کوئی اس طرح چولہے میں ہاتھ ڈالنے کا، نعوذ باللہ، تو یہاں پر سب ہم یہ کہیں گے کہ اگر اس نفل نماز ہے ایسی صورت میں توڑ دیں، لیکن فرض نماز جو آخری صورت میں یعنی کوئی بہت بڑا سنگین معاملہ اگر ہونے کا ڈر ہے تب نماز توڑ سکتی ہے ماں، کوئی حرج نہیں ہے، کیونکہ
بچے کی جان بچانا یہ ضروری ہو جاتا ہے معاملہ، اسی لیے نماز توڑ سکتے، لیکن ہم نے کہا کہ نماز توڑنے کی مجبوری آنے سے پہلے، اس حد تک معاملہ پہنچنے سے پہلے احتیاطی تدابیر جو ہو سکتی ہیں ان کا انتظام کر لیں۔ اس کے بعد آخری بات یہ ہے صاحب، اگر کسی ماں نے فرض نماز کو توڑ دیا، جیسے 4 رکعت کی نماز ظہر کی تھی، 2 رکعت کے بعد جو ہے کچھ معاملہ بچے کے حلق میں کوئی چیز پھنس گئی یا بچہ کہیں گر گیا، تو پھر ماں اس بچے کو اٹھانے کے لیے نماز توڑتی ہے تو پھر استئناف کرے گی۔ استئناف کا مطلب یہ ہوا کہ اثرنو پوری نماز پڑھے گی، ایسا نہیں کہ 2 رکعت کے بعد چونکہ نماز کو توڑ دیا، سلام پھیر دیا، اس کے بعد بچے کو منا لیا، اس کے بعد پھر باقی 2 رکعت پڑھے گی، اس طرح نہیں، بلکہ جب نماز توڑ دیتی ہے اس کے بعد وہ نماز شروع سے ختم ہو چکی تو پھر اول رکعت سے وہ خاتون مکمل نماز ادا کرے گی، لیکن یہ مجبوری آنے سے پہلے جو ہے احتیاطی طریقہ اپنائے تاکہ ایسی مجبوری نہ پیش آئے۔ جسے بھائی جزاکم اللہ خیرن۔ سید محمد صاحب کا دوسرا سوال بھی بچے سے متعلق ہے۔ بچہ کبھی رات میں ڈر جاتا ہے، ڈر کے رونا شروع کر دیتا ہے، کبھی ایسا بھی ہوا کہ وہ اچانک بغیر کسی وجہ کے اس نے ہنسنا شروع کر دیا اور بعد میں پتہ چلا کہ 1-2 دن بعد وہ اسے سخت بیمار ہو گیا۔ کیا اس طرح کی بیماری، اس طرح کے اس کا کوئی تعلق ہے اس کے ہنسنے اور رونے سے، یا کوئی ہو سکتا کوئی آسیب ہو، کوئی چیز ہو جو جس نے اس کو بھی تکلیف پہنچائی اور اسے بیمار کر دیا؟ اس کے بہت سارے اسباب ہیں۔ پہلی بات یہ ہے کہ یہاں پر ہم اس طرف لے جاتے ہیں جو حدیث بخاری میں حضرت ابن عباس سے مروی ہے کہ اگر کوئی شخص مباشرت سے پہلے دعا پڑھ لیتا ہے بسم اللہ اللہم جنبنا الشیطان و جنب الشیطان ما رزقتنا، ایسی صورت میں جو ہے جو اگر اس وقت اس مباشرت کے نتیجے میں اولاد انشاءاللہ نصیب ہو تو پھر شیطان جو ہے نقصان نہیں پہنچائے گا، ضرر نہیں پہنچائے گا، اس بات کا بھی خیال رکھا جائے۔ اور جب حمل کی حالت میں ہو تب بھی ماں جو ہے غلط تصویریں، غلط مناظر، غلط چیزیں، غلط آوازیں، ان پہ اپنا وقت گزارنے کے بجائے نماز کے لیے، تلاوت کے لیے جو ہے اپنا وقت جو ہے لگائیں، یہ بھی ایک نیک کام کریں۔ اس کے بعد جو ہے جب بچہ پیدا ہوتا ہے اور ولادت کے بعد بھی گھر میں نماز جاری رکھیں اور گھر میں قرآن مجید کی تلاوت کو جاری رکھیں۔ اور وہ بات ہمیں یاد آتی ہے بخاری کی جو عبداللہ بن عباس سے مروی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے دونوں پیارے نواسے جو کہ ہم سب کے پاس بھی ماشاءاللہ پیارے حسن حسین رضی اللہ عنہما، تو ان دونوں کو جب آپ ان پر رقیہ کرتے تو کہتے تھے کہ اعیذکما بکلمات اللہ التامہ من کل شیطان وہامہ ومن کل عین لامہ، یہ کہہ کر نبی کریم فرماتے کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام بھی اپنے بیٹے اسماعیل و اسحاق کے اوپر جب رقیہ پڑھتے تو یہ دعا پڑھتے اعیذکما بکلمات اللہ التامہ من کل شیطان ومن شر کل شیطان وہامہ ومن کل عین لامہ۔ تو ایک بات تو یہ ہوگی، اس کے ساتھ ساتھ جو ہے جو سورۃ البقرہ گھر میں اس کی تلاوت جاری رکھیں، سورۃ البقرہ کی تلاوت جاری رکھیں، اس طرح آیت الکرسی پڑھ کر بچوں کے اوپر جو ہے دم کریں، آخری تینوں قل پڑھ کر بچوں کے اوپر دم کریں۔ اس طرح جو ہے اکثر و بیشتر جو ہے بچوں کے پاس سے رقیہ وغیرہ پڑھتے رہیں تاکہ ایسی صورتحال نہ پیش آیا اور بچوں کا تحفظ بھی ہو جائے۔ جسے بھائی جزاکم اللہ خیرن۔ عدنان انیس صاحب کا سوال اس طرح کا تھا کہ اگر ہم جمعے کی نماز سے 40 منٹ پہلے 30 منٹ پہلے مسجد پہنچ جاتے ہیں تو کیا ہم وہاں جمعے کی سنتیں ادا کر سکتے ہیں؟ یہ پوچھا تھا انہوں نے، ان سنتوں کا لفظ استعمال کیا تھا۔ جسے بھائی اس کے لیے آپ نے وضاحت کے ساتھ جواب دینے کی کوشش کی، شاید موصوف کی سمجھ میں بات آئی یا نہیں، لیکن خلاصہ یہ ہے صاحب بھائی کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب جمعہ کی عبادت یعنی اس سے مراد جمعے کا خطبہ سننا، جمعہ کی نماز پڑھنا یعنی امام صاحب کا خطبہ سننا، امام صاحب کے پیچھے جمعہ کی نماز پڑھنا اور جمعہ کی نماز کے لیے تیار ہو کر نہا کر وضو کر کے صاف کپڑے پہن کر خوشبو لگا کے وقت سے پہلے جانا اور اس کے بعد کثرت سے نوافل ادا کرنا، اور یہ تمام جو عبادات و نیکیاں ہیں ان کا ذکر کرتے وقت نبی کریم نے اس بات کی وضاحت کر دی کہ وَصَلَّى مَا كُتِبَ لَهُ یا مَا قُدِّرَ لَهُ، کہ جتنی توفیق ملتی ہو اتنی نمازیں وہ کثرت سے پڑھے۔ اس حدیث کی روشنی میں ابن تیمیہ ابن القیم یہ علماء کہتے ہیں کہ جمعہ کے دن جو ہے ظہر کی طرح سنت پڑھنے کا ثبوت نبی کریم سے صحابہ سے ملتا نہیں ہے، اور حالانکہ صحابہ کرام نبی کریم کے پیچھے پیچھے رہتے، ساتھ ساتھ رہتے،
اور نبی کریم کی تمام سنتوں کو نوافل کو جو گن گن کر پیش کرتے وہ بھی کہتے ہیں کہ نبی کریم جمعہ سے پہلے کوئی سنت کی نماز نہیں پڑھا کرتے تھے، اور صحابہ کرام کو آپ نے ترغیب دی کہ جلدی آ جائے، کثرت سے جو ہے نفل نمازیں پڑھے۔ تو جمعہ کے دن جو جمعہ کی جو نفل نماز ہوتی ہے، نفل رکعت 2 اس طرح جو جتنی توفیق ملے، یہی جو ہے جمعہ کے دن جو ہے سنت اور نفل سب کے لیے یہی نماز جو ہے نفل نماز کافی ہو جاتی ہے۔ اور ابن تیمیہ ابن القیم کہتے ہیں کہ ایسا نہیں ہوتا کہ صحابہ کرام مسجد میں آ کر جلدی بیٹھ جاتے اور اس کے بعد جا کر باہر جا کر کھڑے ہوتے کہ ابھی سورج ڈھلا کے نہیں تاکہ ہم لوگ سنت پڑھیں گے، ایسا نہیں ہوتا تھا، بلکہ کثرت سے نفل نمازوں میں مصروف رہا کرتے تھے۔ تو جس کو نوافل کی توفیق ہو نوافل پڑھے، جو قرآن کی تلاوت کر سکتے ہو تلاوت کرے، جو درود پڑھ سکتے ہو درود پڑھے، جو دعا کر سکتے ہو دعا کرے، جو ذکر کر سکتے ہو ذکر کرے، اس طرح جس کو جو نیک کام کرنے کا موقع ملتا ہو نیک کام کرے۔ تو آپ جب جلدی چلے جاتے ہیں تو جتنی نفل نمازیں پڑھ سکتے ہو، جتنی طاقت ہو ماشاءاللہ پڑھتے رہیے، اسی پر آپ کو جو ہے نفل سنت سب کا ثواب انشاءاللہ حاصل ہو جائے گا، الگ سے سنت پڑھنے کی ضرورت نہیں رہتی۔ اس کے بعد خطبہ غور سے سنیے، اس کے بعد جو ہے جمعہ کی نماز امام کے پیچھے ادا کیجیے، پھر اس کے بعد جمعہ کے بعد کی سنت جو ہوتی ہے 2 رکعت یا 4 رکعت 2 اور 2 کر کے، تو اس طرح کر کے آپ دعا کر کے جو بھی آپ نیک کام کرنا چاہے کر کے اس کے بعد اپنے گھر پہ چلے جائیں۔ اس طرح جمعہ کے دن بھرپور استفادہ آپ کر سکتے ہیں۔ جی صاحب بھائی، جزاک اللہ خیرن۔ ابو بکر صدیق صاحب کا سوال کہ وہ ہوم ڈیلیوری کا کام کرتے ہیں اور کئی دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ آرڈر کینسل ہو جاتے ہیں، کمپنی کا کہنا ہوتا ہے کہ فوری طور پہ آرڈر واپس کر لے کے آؤ، اگر کہیں تاخیر ہو جائے تو پھر وہ چارج جرمانہ لگا دیتی ہے، اور ایسا بھی ہوا کہ ہم سے چارج بھی لے لیا اور پھر بعد میں جو آرڈر واپس کیا تو اس کو اٹھا کے انہوں نے کچرے میں پھینک دیا، یا ہم نے کسی کو دے دیا تو اس پر بھی وہ چارج لگا دیتے ہیں۔ اس طرح کے مسائل میں ان کی کیا رہنمائی کی جا سکتی ہے؟ اس صاحب یہاں پر بنیادی طور پر جس بات کو سمجھنے کی ضرورت ہے کہ کمپنی جو ہے موصوف کے اوپر چونکہ وہ ڈیلیوری بوائے ہونے کی حیثیت سے جرمانہ کس بات پہ لگاتی ہے، کیا یعنی جو کسٹمر ہے وہ تاخیر سے لینے کی وجہ سے، یا کسٹمر کے پاس جانے میں موصوف سے تاخیر ہوتی اس کی وجہ سے جرمانہ لگتا ہے، تو پھر یہ بات سمجھنے کی ضرورت ہے۔ جرمانہ اگر موصوف کے اوپر موصوف کی کسی یعنی تاخیر کی وجہ سے، اور تاخیر بھی کیوں ہوتی ہے، جان بوجھ کر تو کوئی نہیں کرتا، بھیڑ کی وجہ سے کسی اور وجہ سے تاخیر ہو جاتی ہے۔ اس کے بعد جو ہے جن چیزوں کو پھینکنے کے بارے میں بات آتی، چاہے آپ پھینکیں چاہے وہ آرڈر یعنی سامان کسی کو پہنچائیں، ہر حالت میں موصوف کو چونکہ جرمانہ دینا ہی ہوتا ہے، تو جو چیز وہاں پہ پھینکنے کے لیے کہا جاتا ہے تو پھر وہ روزی پھینکنے کے بجائے آپ اس کو کھانے میں حرج نہیں ہے۔ وہ اس لیے کہ ہم اس لیے کہہ رہے ہیں کہ اس کے بارے میں آپ سے تو پیسے وصول کیے جا چکے ہیں، چاہے آپ پھینکیں چاہے آپ کھائیں، تو ایک حلال روزی کو پھینکنے کے بجائے آپ کسی صحیح جگہ پہ استعمال کریں، چاہے آپ کھاتے ہیں یا کسی اور کو صدقے کے طور پہ دے دیتے، تو پھر اس میں آپ جو ہے فائدہ مند رہیں گے، اس میں کوئی جو ہے قباحت نہیں نظر آتی۔ جسے بھائی مولانا جو ہمیں سمجھ آئی تھی کہ وہ اس لیے اس پر جرمانہ کر رہے ہیں کہ تم نے وہ آرڈر واپس کرنے میں تاخیر کیوں کی، جب آرڈر کینسل ہو گیا تھا تو تم نے چاہیے تھا کہ وہ فوراً وہ جو سامان ہے کھانا ہے جو بھی ہے وہ کمپنی کو لا کے واپس کرو، اب اتنی دیر سے آئے ہو دوسری چیزیں تقسیم کرتے ہوئے دیتے ہوئے واپس آئے ہو، اب وہ کھانا جو ہے اس قابل نہیں رہا کہ اسے ہم کسی اور کو ڈیلیور کر سکیں، اس لیے اب اس کو پھینک دیں گے اور تم پر یہ جرمانہ۔ جی صاحب، اب جرمانہ تو موصوف پہ آ ہی رہا ہے، اب اس کے بعد پھینکنا نہ پھینکنا تو پھر موصوف کی اختیار کی بات ہو جاتی، اسی لیے میں نے کہا کہ جرمانہ تو موصوف ادا کر ہی رہے ہیں، تو اس کے پیسے موصوف سے لے لیے جا چکے ہیں، اب اس کے بعد اس کھانے میں تصرف موصوف کس طرح کرتے ہیں، تو کھانا اب آپ کی ملکیت میں آ چکا ہے، اب پھینکنے کو تو دل نہیں چاہتا ہے کیونکہ بہت سارے کمزور اور محتاج مسلمان پائے جاتے ہیں، تو اگر آپ اس کو استعمال کرتے ہیں چونکہ پیسہ تو لے آپ سے وصول ہو چکا ہے، یعنی آپ وہ کمپنی والے لے چکے ہیں، اب اس میں تصرف کا آپ کو اختیار رہتا، اس میں کوئی حرج مجھے جہاں تک اطمینان ہے جو بات سمجھ میں آئی سوال کی روشنی میں اس میں کوئی حرج نہیں نظر آتا ہے۔ جی صاحب بھائی، نہیں انشاءاللہ مناسب جواب ہے، اللہ تعالیٰ انہیں توفیق دے کہ وہ ہر طرح کے خسارے سے محفوظ رہیں اور آخرت کا جو فائدہ ہے جتنا زیادہ حاصل کر سکیں اس کے لیے وہ اس میں کامیاب رہے۔ سامعین، سوالات مکمل ہو گئے ہیں، لیکن ایک موضوع ہے جو جس کی طرف توجہ دلانا مقصود ہے۔ ویسے تو تقریباً ہر جمعے ہی ہم اس کا ذکر کرتے ہیں، اس کی طرف کبھی اشارتاً ذکر کر دیتے ہیں، کبھی تھوڑا سا ایک آدھ جملہ زیادہ بھی بول لیتے ہیں، لیکن اگر آپ نے گزشتہ
कुछ अरसे से आप खबरें सुन रहे हों तो आपको यकीनन इसका अंदाज़ा होगा कि यहूदी आबादकार जो हैं वो बड़े मुनज़्ज़म तरीके से बार बार मस्जिद अक़सा में चढ़ाई करते, उस पर चढ़ाई करते हैं, उस पर हमला करते हैं, वहाँ जाते हैं बाकायदा अपनी फोर्सेस के हिफाजत में, फिर वो मस्जिद अक़सा के अहातों में इधर उधर भागते दौड़ते फिरते हैं, कभी तलमुदी पूजा पाठ करते हैं। इस तरह की हरकतें जो कर रहे हैं, सिर्फ हरकतें करना अगर सिर्फ इससे हद तक होता कुछ इम्कान था कि उसे बर्दाश्त कर लिया जाए, लेकिन हकीकत ऐसा नहीं है। वो सिर्फ ये हरकतें ही अज़ियत देने के लिए नहीं कर रहे, बल्कि इसके पीछे उनका एक और मकसद है, और वो मकसद ये है कि आहिस्ता आहिस्ता हम ये, और वो इस पे ऐलान भी कर रहे हैं कि हम ये फिर दावा कर देंगे कि ये जो मस्जिद है, ये जो मकाम है, ये हमारा और मुसलमानों का मुश्तरका मकाम है। अब इसमें टाइमिंग के लिहाज से, दिनों के लिहाज से हम कुछ मुकर्रर कर देंगे कि इस टाइम में चूंकि हमारी इबादत का टाइम है, ये हमारी ईद का दिन है, मुसलमान यहाँ नहीं जा सकते, वो यहूदियों को मौका दिया जाएगा। इस तरह वो मस्जिद अक़सा पर कब्जा करना चाहते हैं और कब्जा करने की कोशिश कर रहे हैं। और उसकी ताज़ा तरीन कार्रवाई जो आपने कल देखी होगी, वहाँ के एक वजीर लानतुल्लाह अलैह और अपने 2000 यहूदी आबादकारों को लेकर वो मस्जिद अक़सा पर उसने चढ़ाई की है, और अलानिया ये बात कही है कि ये इलाका, ये मकाम हमारा है, हमसे छिन गया था, इसे हम वापस हासिल करना चाहते हैं। यानी मस्जिद अक़सा को वो गिरा कर वहाँ हैकल बनाना चाहते हैं, अपना यहूदियों का हैकल बनाने के लिए वो जो भी उनके मंसूबे हैं उसके लिए उन्होंने कुछ अर्सा पहले यहाँ पर कतारा में एक तकरीब मुनक़द हुई थी जिसमें उन यहूदियों के जो मंसूबे थे उनकी तफसीलात बयान की गई थी कि किस तरह उन्होंने पूरे के पूरे शहर अल-कुद्स के बारे में मुकम्मल बारीक बीनी से नक्शे तैयार कर रखे हैं कि यहाँ पर हमने पार्क बनाना है, यहाँ ये पार्किंग गाड़ियों की पार्किंग होगी, यहाँ ये उन्होंने अपने हिसाब से उसको तकसीम किया हुआ है। और वो आहिस्ता आहिस्ता उसकी तरफ बढ़ते चले जा रहे हैं कि मुसलमानों को वहाँ से निकाल दिया जाए, कोई मुसलमान वहाँ पर न रहे, मस्जिद अक़सा का नामो निशान मिटा दिया जाए, वहाँ पर हमारा हैकल सुलेमानी तामीर किया जाए, और ये मुकम्मल तौर पर ये शहर एक यहूदी शहर बन जाए। बल्कि इसराइल के बारे में वो कहते हैं ये एक यहूदी स्टेट है। तो इस तरह हमारी और उसके उन यहूदियों के दरमियान, उन जालिमों के दरमियान, यानी हम मुसलमान मजलूमों के दरमियान और उन जालिमों के दरमियान एक कशमकश बरपा है। और वहाँ जो मुसलमान रहते हैं वो मुसलसल जिहाद कर रहे हैं। तो ऐसे में उन मुजाहिदीन के लिए जो इन यहूदियों का मुकाबला कर रहे हैं, उनकी चालों का मुकाबला कर रहे हैं, जिस तरह से जो कुछ उनसे बन पड़ता है वो कर रहे होते हैं, तो हम कुछ नहीं कर सकते तो उनके लिए दुआ तो कर सकते हैं। कम अज़ कम उनके साथ उनके मसाइल को जानने की कोशिश तो कर सकते हैं। कम अज़ कम ये देख सकते हैं कि वो हमारे मुसलमान भाई किस तरह की सूरत हाल के शिकार है, किस तरह का उनका शिकार किया जा रहा है इन यहूदियों की तरफ से। तो ऐसे में उन मजलूमों के लिए और मुसलमानों के लिए हमें दुआ करनी चाहिए, और उन मुसलमानों के लिए बद्दुआ करनी चाहिए जो मुसलमानों को छोड़कर गैर मुस्लिम दुश्मन और जारहों को उनको अपना गर्विदा बना रहे हैं, उनके साथ दोस्तियां गाड़ रहे हैं, उनके साथ कारोबार कर रहे हैं, खुफिया तरीके से उनके यहाँ जाते हैं, वहाँ से सामान खरीद कर लाते हैं और जासूसी के आलात लेकर आते हैं और अपने मुल्क में जासूसी करते हैं। ऐसे लोगों के लिए लानतुल्लाह अलैहिम, अल्लाह ताला उनको अज़ाब अज़ीम से नवाजे और उनको अज़ाब अज़ीम दे, उनसे हमें नजात अता फरमाए। इस तरह हमें अपनी आखिरत की फिक्र करते हुए इस कशमकश में हमें किस जगह खड़े होना है, यजीद के साथ खड़े होना या हुसैन के साथ, यह फैसला हमारा खुद अपना हमें करना होगा। बस उम्मीद है कि इसमें मौलाना कुछ इसमें आप इरशाद फरमाना चाहेंगे? जैसे भाई फ़लस्तीनी मुसलमानों के साथ इस तरह के ताउन और हमदर्दी के बारे में जो बातें जो है ना आपने पेश की कि ये दुश्मनान इस्लाम के बजाय हम जो मुसलमान भाई बहन हैं उनके बारे में हमदर्दी और दुआएं जारी रखें, बहुत बड़ी जो है नसीहत है, इन पे अमल करके इस्तिफादा करें। जैसे मैं जज़ाकल्लाहु खैरन। इस तरह प्रोग्राम नूर इस्लाम का आज का हल्का अपने इख्तिताम को पहुंचा। अगले हफ्ते इंशाअल्लाह आपसे फिर मुलाकात होगी। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।